आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपसे गुजारिश है कि हमारे नए शुरू किए जाने वाले चैनल ब्लेंड ऑफ हिस्ट्री को भी सब्सक्राइब कर लें और उसके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस की सेटिंग का इंतखाब कर लें। नाज़रीन मोहतरम, हमारी आज की वीडियो रुस्तम नगर लखनऊ की कदीमी दरगाह हज़रत अब्बास के मुतअल्लिक है। ये दरगाह एक इंतहाई मोजज़ाती दरगाह है कि जहाँ पर अक्सर मोजज़ात का ज़हूर होता रहता है। ये दरगाह कैसे बनी और उसको हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम से निस्बत कैसे हासिल हुई, ये आपको मालूम होगा हमारी आज की वीडियो आखिर तक देखने के बाद। तो आइए चलते हैं अपनी आज की वीडियो पर। नाजरीन, किताब मौला अब्बास अलमदार के मोजज़ात, जिसे मोहतरमा आलिया अयूब ने तहरीर किया है, के सफ़ा 126 पर बयान किया गया है कि कदीम लखनऊ के मगरिबी हिस्से में एक मोहल्ला है जिसका नाम रुस्तम नगर है। यहाँ पर एक मुक़द्दस इमारत है जो दरगाह हज़रत अब्बास के नामे नामी से मंसूब है। हिंदुस्तान के दूर दराज से जब लोग ज़ियारत की गर्ज से लखनऊ आते हैं तो इस दरगाह की ज़ियारत को अपना फ़ख्र समझते हैं। इस इमारत की बुनियाद मिर्ज़ा फ़कीर बेग ने उस दौर में रखी थी जब नवाब आसिफुद्दौला लखनऊ की तामीर की गर्ज से दरियाए गोमती के किनारे ठहरे हुए थे और लखनऊ शहर की दाग बेल डाली जा रही थी। रुस्तम नगर लखनऊ की उस मुतबर्रिक दरगाह हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम की शोहरत और मकबूलियत का राज एक अलम की वजह से है, जिसको लोग हज़रत अब्बास अलमदार के अलम की शबीह कहते हैं। उस अलम मुबारक के करामती फैज़ से हज़ारों लोगों ने इस्तिफ़ादा हासिल किया। गैर शिया वाक़या निगारों ने उस दरगाह और अलम की मकबूलियत के लिए 2 कौल तहरीर किए हैं। पहला वाक़या अब्दुल लतीफ़ लोहानी खालिसपुरी ने इस तरह बयान किया है कि एक दरवेश जिनका नाम ताज़ियत हुसैन था, एक अलम मुल्क अरब से लेकर आए थे और उसको इस दरगाह में नस्ब किया था। शहर लखनऊ के जज्बो कमाल ने इस जगह को एक मुक़द्दस दरगाह और ज़ियारतगाह बना दिया था। बाज़ अहले कलम ने बयान किया है कि उस ज़मीन पर एक नादार सैयद गुर्बत की ज़िंदगी बसर कर रहा था। उसको ख्वाब के ज़रिए बिशारत हुई कि इस जगह ज़ेरे ज़मीन हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम का एक अलम दफन है। लिहाजा उस सैयद ने उस जगह की खुदाई की तो हस्बे बिशारत ज़मीन से अलम मुबारक का पंजा बरामद हुआ, जिसका वज़न 13 सेर का था। फिर उस पंजे को अलम में नस्ब करके उस इमारत में लगाया गया, जो बाद में लोगों के लिए मोजिज़ात, करामात, मन्नतों और मुरादों के लिए मुक़द्दस दरगाह बन गई, जो अब छोटे हज़रत की दरगाह कहलाती है। नाजरीन, इस वाक़े की मुकम्मल तफसील बरतानवी मुसन्निफ मिसेस मीर हसन अली, जिन्होंने नवाब मीर हसन अली से शादी की थी, ने अपनी किताब ऑब्जर्वेशंस ऑन द मुसलमान्स ऑफ इंडिया में तहरीर की है। मिसेस मीर हसन अली शाह मरहूम से शादी के बाद 12 बरस हिंदुस्तान में रहीं और यहाँ के वाक़यात कलमबंद करती रहीं। बाद अज़ां उन्होंने नवाब मुस्लिहुद्दौला की वफ़ात के बाद नवाब सआदत अली खान मरहूम से अक़द कर लिया था। वो अपनी इस किताब में तहरीर फरमाती हैं कि अहद नवाबी में एक खुश अकीदा मोमिन हज बैतुल्लाह की ज़ियारत के लिए अपने घर से चले। मनासिक हज अदा करते हुए उन्होंने ख्वाब देखा कि एक नूरानी सूरत बुज़ुर्ग तशरीफ़ लाए हैं और हुक्म देते हैं कि वापसी पर इराक के रास्ते अपने वतन का सफ़र इख्तियार करो और फलां मकाम पर ज़ेरे ज़मीन एक अलम पोशीदा है, उसको अपने साथ हिंदुस्तान लेते जाओ। लिहाजा उस मोमिन ने ख्वाब में आने वाले उस नूरानी सूरत बुज़ुर्ग के हुक्म की तामील की और हज से वापसी पर इराक के रास्ते हिंदुस्तान का सफ़र इख्तियार किया। फिर जिस मकाम पर ख्वाब में रहनुमाई हुई थी वहाँ तशरीफ़ ले गए और वहाँ ज़मीन खोद कर वो अलम निकाला और लखनऊ की तरफ आज़िम सफ़र हुए। जब वो अलम उनके घर पहुँचा तो उनके घर से एक नूरानी रोशनी खारिज होना शुरू हो गई, जिससे कुर्बो जवार के इलाके में शोर मच गया और दूर दूर तक शोहरत हो गई।
اس نورانی روشنی نے ان کے اس گھر کو منور کر دیا جس پر اس واقعے کی اطلاع حاکم شہر کو ہوئی، اور حاجی تعزیت حسین صاحب کو با اعزاز و اکرام قصر حکومت میں طلب کیا گیا اور اس روشنی کا سبب دریافت کیا گیا۔ حاجی تعزیت حسین صاحب نے تمام واقعہ بیان کر دیا۔ حاکم شہر نے واقعہ کی نوعیت معلوم ہونے پر یہ فیصلہ کیا کہ یہاں پر ایک درگاہ کی عمارت تعمیر کی جائے اور پھر اس بشارتی علم کو اس عمارت میں نصب کر دیا جائے۔ علماء کرام سے مشورے کے بعد ایک عالی شان درگاہ بن کر تیار ہوئی اور نواب محل سے علم سجا کر جلوس کی شکل میں رستم نگر تک لایا گیا۔ اہل شہر کے جمع غفیر میں علم پر سے زر و جواہر نواب صاحب نے نثار کیے اور محتاجوں میں خیرات تقسیم ہوئی، جس کی مثال کسی حکومت میں نظر نہ آئی۔ ریاست گاہ سے علم نصب ہونے کے بعد انواع و اقسام کی کرامات ظاہر ہونا شروع ہو گئیں۔ سال میں صرف ایک بار اس علم کو امام بارگاہ کے صحن میں لایا جاتا تو یہ علم خود بخود آسمان کی طرف اٹھنے لگتا، اور اس علم کو جو شخص بھی اٹھائے ہوئے ہوتا اس کے پیر بھی زمین سے اٹھنے لگتے۔ علم کی اس کرامت کی خبر پورے ہندوستان اور دیگر ممالک میں بھی پھیل گئی اور لوگ دور دور سے اس کی زیارت کے لیے آنا شروع ہو گئے۔ سال بیتنے لگے اور پھر سن 1857 کا غدر شروع ہو گیا اور ہندوستان کے حالات شدید خراب ہو گئے۔ معتبر ترین بیانات یہ ہیں کہ اس سال جب یہ علم برآمد ہوا تو اسے برآمد ہوتے ہوئے سینکڑوں لوگوں نے دیکھا۔ درگاہ کے اندر سے یہ علم مبارک نکل کر درگاہ کے صحن میں اس وقت لگے ہوئے شہتوت کے درخت کے پاس پہنچا۔ پھر اس معجزاتی علم کا کہیں پتہ نہ چلا کہ کہاں گیا، یعنی یہ لوگوں کی نظروں سے غائب ہو گیا۔ ناظرین، اس وقت پورے ملک میں غدر کا عالم تھا، لہٰذا جب کچھ امن و امان ہوا تو شرف الدولہ نے 1000 روپیہ انعام مقرر کیا کہ جو شخص اس علم کا پتہ بتائے گا اس کو انعام دیا جائے گا، لیکن دوبارہ اس علم کا کوئی پتہ نہ چل سکا کہ کہاں گیا۔ ناظرین، اسی درگاہ حضرت عباس رستم نگر لکھنؤ میں علم حضرت عباس علیہ السلام پر ایک اور معجزہ 27 مارچ کو رونما ہوا۔ یہ واقعہ بھی کتاب مولا عباس علیہ السلام علمدار کے معجزات کے صفحہ 129 پر بیان کیا گیا ہے کہ سید احسن اکمال سابق مینیجر درگاہ حضرت عباس رستم نگر لکھنؤ بیان کرتے ہیں کہ اس سال یعنی 1948 میں لکھنؤ میں متعدد امام بارگاہوں کے علموں کے پنجوں پر شبیہیں نظر آنے کی خبریں موصول ہونا شروع ہو گئیں۔ چنانچہ اس دوران 27 مارچ کو مجھے اطلاع ملی کہ درگاہ حضرت عباس میں اچانک علم کے پنجے سیاہ ہو گئے ہیں۔ یہ خبر ملتے ہی میں 7 بجے شب کو درگاہ پہنچ گیا۔ جس وقت درگاہ کے پھاٹک پر پہنچا تو میرا دل زور زور سے لرزنے لگا، ہاتھ پاؤں میرے قابو میں نہ رہے۔ ایک رعب تھا جو مجھ پر طاری تھا۔ میں ڈرتے ڈرتے صحن اقدس میں گیا اور تقریباً 6-7 گز کے فاصلے سے دیکھنا شروع کیا۔ روضے میں سب علم کے پنجے چاندی کے ہیں اور بہت صاف ہیں، لیکن اس وقت ایک علم کا پنجہ جو کہ آدھے گز کا ہوگا، اس کا بہت زیادہ حصہ سیاہ ہو چکا تھا۔ صرف اوپر کے حصے میں ذرا سی سفیدی باقی رہ گئی تھی۔ اس کے پہلو میں ایک دوسرا علم تھا جس کا پنجہ بالکل صاف تھا، اس پر کوئی نشان یا علامت نہیں تھی۔ یکایک اس سیاہ ہو جانے والے پنجے پر بہت واضح اور صاف الفاظ میں لفظ محمد نمودار ہوا، جسے اس وقت کے تقریباً تمام حاضرین نے بغور دیکھا۔ یہ کیفیت 15 سے 20 منٹ تک برقرار رہی اور لوگ بہت اچھی طرح بغیر کسی مدد اور بغیر کسی کے بتائے ہوئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام نامی کو پنجے پر لکھا ہوا دیکھتے رہے۔ ناظرین، حضرت عباس علیہ السلام کی رستم نگر کی اس درگاہ اور اس کے علموں سے اودھ کے نوابوں کی والہانہ وابستگی رہی ہے۔ نواب سعادت علی خان نے مراد مانی کہ ان کو ان کا آبائی منصب مل جائے تو وہ اس روضے کی شبیہ کے گنبد کو طلائی کروا دیں گے، یعنی اس پر سونا لگوا دیں گے۔ لہٰذا ان کی یہ مراد پوری ہوئی اور نواب صاحب نے گنبد کو سونے کا کروا دیا۔
اسی طرح جو نواب بھی تخت حکومت پر بیٹھتا وہ یہاں آ کر حاضری دینا اپنا فرض سمجھتا۔ تب سے آج تک درگاہ حضرت عباس رستم نگر لکھنؤ ایک منفرد اور الگ مقام کی حامل ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ ہمارے چینلز بلینڈ آف ہسٹری اور بلینڈ آف ہسٹری انگلش پر نئے ہیں تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ برائے مہربانی انہیں سبسکرائب کر لیں اور ان کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشنز کی سیٹنگ کا انتخاب کر لیں تاکہ آپ ان پر پیش کیے جانے والے اردو اور انگریزی ویڈیوز سے محروم نہ رہ سکے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ہم آپ سے گزارش کرتے چلیں کہ ہمارا جو ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ علوم محمد و آل محمد کی نشر و اشاعت میں آپ کی حصہ داری برقرار رہے۔ آپ سے درخواست ہے کہ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔